السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مل کر درود پاک کا نظرانہ پیش کرے اللہ اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اہل بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، جو واسطہ سے تیرے لو لگائے بیٹھے ہیں، قسم خدا کی وہ دنیا پچھائے بیٹھے ہیں، قسم خدا کی وہ دنیا پچھائے بیٹھے ہیں، کہ ایک ہم ہیں جو اپنوں کے دل نہ جیت سکے، وہ دشمنوں کو گلے سے لگائے بیٹھے ہیں. آواز بلند پڑھیے، صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. نشانت پاک اسماء فرمائے، ارشاد ارشاد عطا ہو. کہ حال دل کسے کو سنائے، حال دل کسے کو سنائے، آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کس کو سنائے، آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کس کو سنائے، آپ کے ہوتے ہوئے ارے کیوں کسی کے در پہ جائے، کیوں کسی کے در پہ جائے، آپ کے ہوتے ہوئے کیوں کسی کے در پہ جائے، آقا کیوں کسی کے در پہ جائے، آپ کے ہوتے ہوئے. اور اپنا جینا اپنا مرنا اب اسی چوکھٹ پہ ہے، یہ اپنا جینا اپنا مرنا اب اسی چوکھٹ پہ ہے. ارے ہم کہاں سرکار جائے، ہم کہاں سرکار جائے، ہم کہاں سرکار جائے، آپ کے ہوتے ہوئے ہم کہاں سرکار جائے، آپ کے ہوتے ہوئے. اور میں غلام مصطفیٰ ہوں، یہ میری پہچان ہے، کہ میں غلام مصطفیٰ ہوں یہ میری پہچان ہے، میں غلام سیدہ ہوں یہ میری پہچان ہے، میں غلام پنجتن ہوں یہ میری
مجھے کیوں کر ستائے غم مجھے کیوں کر ستائے آپ کے ہوتے ہوئے غم مجھے کیوں کر ستائے آقا غم مجھے کیوں کر ستائے آپ کے ہوتے ہوئے کیوں کسی کے در پہ جائے آپ کے ہوتے ہوئے اور کہہ رہا ہے آپ کا رب انت فیہم آپ سے کہ کہہ رہا ہے آپ کا رب انت فیہم آپ سے کیوں انہیں میں دو سزائے کیوں انہیں میں دو سزائے ہوتے ہوئے آپ کے ہوتے ہوئے ہاں آپ کے ہوتے ہوئے اور یہ تو ہو سکتا نہیں یہ بات ممکن ہی نہیں کہ یہ تو ہو سکتا ممکن ہی نہیں میرے گھر آلام آئے میرے گھر آلام آئے آپ کے ہوتے ہوئے میرے گھر آلام آئے آپ کے ہوتے ہوئے اور کون ہے الطاف اپنا حال دل جس سے کہے کہ کون ہے الطاف اپنا حال دل جس سے کہے زخم دل کس کو دکھائے زخم دل کس کو دکھائے آپ کے ہوتے ہوئے کیوں کسی کے دل پہ جائے آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کس کو سنا